زندگی کا نشانہ بنا رہے ہیں. جب یہ خبر 17 یا 16 رمضان کو چلی کہ شفا ہاسپیٹل میں مختلف ہاسپیٹل میں خواتین نشان نئے درندگی کا نشانہ بنے, ہمارا سر شرم سے جھک گیا. کہاں ہے مسلمان ریاست, کہاں ہے مسلمان فوج, کہاں ہے آرمی والوں؟ اسرائیل نے گھروں کی حدیں پار کر دی, بچوں کی حدیں پار کر دی. اب اسرائیل امت مسلمہ کے خواتین کے ساتھ درندگی کر رہا ہے.